عہد ایوبی کے بعد پھر مملکوں کا دور آیا، اس دور میں بھی مسجد اقصیٰ مسلمانوں کے ہاتھوں میں محفوظ رہی، پھر ترکی کے عثمانی خلفاء بیت المقدس اور حرمین شریفین کے وارث بنے، انہوں نے بھی مسجد اقصیٰ اور حرمین کی بے مثال خدمت کی۔ 19ویں صدی کے اوائل تک یہود کی بیت المقدس یا فلسطین کے علاقے میں کوئی آبادی نہیں تھی، تقریباً 1750 سال تک ان کا اس مقدس سرزمین پر کوئی وجود باقی نہیں رہا۔ 1838 عیسوی سے اس سرزمین میں ان کی دلچسپی شروع ہو گئی اور اکا دکا یہودی خاندان فلسطین کی طرف ہجرت کرنے لگے۔ اسی دوران 1897 عیسوی میں عالمی صہیونی تحریک وجود میں آئی، جس کا بنیادی نصب العین سرزمین فلسطین پر قبضہ کرنا اور ہیکل سلیمانی کو دوبارہ تعمیر کرنا اور اس علاقے میں ایک یہودی ریاست قائم کرنا تھا۔ دنیا کے بڑے بڑے یہودی سرمایہ داروں نے اس تحریک کے لیے اپنے خزانوں کے دہانے کھول دیے اور دنیا کے یہودیوں کو اس بات کی ترغیب دی کہ وہ فلسطین کی طرف ہجرت کریں اور وہاں فلسطینیوں کی زمینوں کو اونچے داموں میں خریدیں، لیکن یہ کام خلافت عثمانیہ کی اجازت کے بغیر بڑے پیمانے پر نہیں ہو سکتا تھا۔ اس کے لیے صہیونی تحریک کا عالمی صدر خلافت عثمانیہ کی سربراہ سلطان عبدالحمید ثانی سے ملاقات کے لیے استنبول گیا۔ سلطان عبدالحمید ثانی کا سب سے بہترین کارنامہ سرزمین فلسطین کے متعلق ان کی وہ واضح پالیسی دو ٹوک ایمانی رد عمل تھا۔ دنیا کی ساری صہیونی تنظیموں نے اپنے طور پر یہ کوشش کر لی کہ سلطان یہودیوں کو سرزمین فلسطین میں آباد ہونے کی اجازت دے۔ اس سلسلے میں عالمی صہیونی تنظیم کے صدر ٹیوڈور ہرٹزل نے 1890 عیسوی میں سلطان عبدالحمید ثانی سے ملاقات کی اور ان کی سرزمین فلسطین میں یہودیوں کو آباد ہونے کی اجازت طلب کی، اور اس سلسلے میں انہیں 250 ملین فرانک بطور تعاون سلطنت عثمانیہ کو دینے کی پیشکش بھی کی، اور یہ بھی یقین دہانی کرائی کہ فلسطین میں آباد ہونے والے یہود سلطنت عثمانیہ کے تابع و فرما بردار ہوں گے اور سلطنت کے تمام قوانین ان پر لاگو ہوں گے، اور اس سلسلے میں انہیں یقین کامل تھا کہ سلطان عبدالحمید ثانی ان کی شاندار پیشکش کو کبھی ٹھکرا نہیں سکتے، اس لیے کہ سلطنت عثمانیہ اپنے بدترین مالیاتی بحران سے گزر رہی تھی۔ بیرونی قرض اس قدر زیادہ ہو چکے تھے کہ سلطنت اصل قرض تو کجا، سود بھی ادا کرنے سے قاصر تھی۔ یورپ کے اس مرد بیمار میں وہ دم خم باقی نہیں تھا کہ وہ اس گراں قدر امداد کو ٹھکرا دے جس سے اس کی کئی مشکلات و پریشانیوں کا مداوع ہو سکتا تھا، اور سلطان عبدالحمید ثانی کی روشن خیالی اور مذہبی رواداری کے ڈنکے چہار دانگے عالم میں بجائے جاتے، اور اس کے ساتھ ہی سلطنت عثمانیہ کو اور سلطان کو بقا کی مہلت کے کچھ سال مزید مل جاتے، لیکن قربان جائیں سلطان عبدالحمید ثانی کی ذات پر، انہوں نے ان تمام مادی اور سونے چاندی کے ڈھیر کو دیکھ کر اپنے ایمان کا سودا کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ واضح اور دو ٹوک الفاظ میں اس وفد کو بتا دیا، اللہ کی قسم بیت المقدس کی ایک مٹھی بھر مٹی مجھے اس چیز سے زیادہ محبوب ہے جس کی تم مجھے لالچ دلا رہے ہو۔ فلسطینی سرزمین کو ہمارے آبا و اجداد نے اپنے خون سے حاصل کیا تھا، اور جب تک میں زندہ ہوں یہ مجھ سے پیسوں کے بدلے نہیں خریدی جا سکتی، جب میں مر جاؤں تو شاید تم اسے مفت ہی حاصل کر لو۔ یہ میرے لیے ناممکن ہے کہ میں سرزمین فلسطین کی ایک بالش زمین بھی فروخت کروں، اس لیے کہ یہ سرزمین میری نہیں بلکہ امت کی ہے۔ یہود اپنے کئی ملین کی رقم اپنی جیب میں رکھیں اور وہ سرزمین فلسطین پر صرف ایک ہی حالت میں مفت میں قبضہ کر سکتے ہیں، اور وہ اسی وقت ہوگا جب کہ سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ ہو جائے۔ سلطان عبدالحمید ثانی کی ایمانی غیرت نے ایک لمحے کے لیے بھی اس کو برداشت نہیں کیا کہ دنیا کی ذلیل ترین قوم کو اس مقدس سرزمین پر آباد کر کے ملت اسلامیہ کے سینے میں خنجر کونپے، حالانکہ وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ ان کا یہ اقدام ساری دنیا کی صہیونی صلیبی اور معصومی تنظیموں کو سیخ پا کر دے گا، اور یہ ساری طاقتیں اپنی تمام صلاحیتوں کے ساتھ ان کی ذات کے خلاف ایک بھرپور پروپوگنڈے کے ساتھ اٹھ کھڑی ہوں گی اور سلطنت عثمانیہ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ لیکن ان تمام خدشات کے باوجود اس مرد مومن نے ایک لمحے کے لیے بھی اپنے موقف میں کوئی لچک نہیں دکھائی، بلکہ پوری جرت اور بے باکی کے ساتھ اپنے اقتدار اور سلطنت کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو گیا۔ پھر وہ وقت بھی آیا کہ صہیونیوں نے 25 اپریل 1909 عیسوی کو سلطان عبدالحمید ثانی کو خلافت سے معزول کر دیا، لیکن افسوس کہ صہیونیوں اور معصومیوں نے یہ کام بجائے خود انجام دینے کے محمود شوکت پاشا
مصطفیٰ کمال پاشا عطا ترک جیسے ضمیر فروشوں سے کروایا جو اپنے آپ کو مسلمان اور ترک کہتے اور اتحاد و ترقی کی نقیب گردانتے تھے، اور اس طرح مسجد اقصیٰ کا وہ عظیم محافظ جس نے صہیونیوں کی ناک میں نکیل ڈال رکھی تھی، یہودیوں کی سازشوں اور امت اسلامیہ کے غداروں کی پینٹ چڑھ گیا۔ صہیونیوں نے دیکھا کہ جب تک سلطنت عثمانیہ باقی ہے اس وقت تک فلسطین اور بیت المقدس کے متعلق ان کے عزائم پایہ تکمیل کو نہیں پہنچ سکتے، اس کے لیے انہوں نے ترکی افواج میں زیادہ سے زیادہ اپنے ایجنٹوں کو بھرتی کروایا جو نام کے تو مسلمان تھے لیکن ان کے دل و دماغ یہودیوں کے پاس گروی تھے، جن میں سے ایک مصطفیٰ کمال عطا ترک بھی تھا۔ اسی دوران 28 جولائی 1914 عیسوی کو پہلی عالمی جنگ چھڑ گئی، جس میں ایک طرف جرمنی، اٹلی اور اس کے حلیف تھے تو دوسری طرف برطانیہ، فرانس، روس اور امریکہ وغیرہ تھے۔ اس میں سلطنت عثمانیہ کا اپنا کوئی مسئلہ نہیں تھا اور نہ ہی اس جنگ سے اس کا کوئی قریب یا دور کا تعلق تھا، لیکن صہیونیوں کے پلان پر عمل کرتے ہوئے غدار ملت مصطفیٰ کمال عطا ترک نے سلطنت عثمانیہ کو زبردستی اس جنگ میں داخل کر دیا۔ ادھر برطانیہ نے عربوں کو ترکوں کے خلاف بھڑکا کر انہیں عظیم عربی سلطنت کا خواب دکھایا، جس سے متاثر ہو کر شریف مکہ حسین بن عبداللہ نے ترکوں سے بغاوت کا اعلان کر دیا۔ یہ وہی شریف مکہ ہے جس کی اولاد آج بھی اردن پر حکومت کر رہی ہے، اور لارنس آف عربیہ کے کئی عرب بدو قبائل کو ترکی کی افواج کے خلاف بھڑکا دیا، جس کی وجہ سے سارا عرب خلافت عثمانیہ سے باغی ہو کر برطانیہ اور فرانس کی سازشوں کا شکار ہو گیا۔ اسی دوران صہیونیوں کی عالمی تنظیم کے صدر وائس مین نے انگریزوں کو یہ پیشکش کی کہ اگر وہ جنگ جیت کر فلسطین کی سرزمین پر یہودیوں کا وطن قائم کر دیں تو اس جنگ میں یہودیوں کے سارے خزانے ان کے قدموں تلے قربان کر دیے جائیں گے۔ چنانچہ برطانیہ کے وزیر خارجہ جیمس بلفور نے 2 نومبر 1917 عیسوی کو یہودیوں سے یہ وعدہ کیا کہ وہ ان کے لیے فلسطین میں ایک ہوم لینڈ قائم کریں گے۔ تاریخ میں اسے معاہدہ بلفور یا اعلان بلفور کہا جاتا ہے۔ اس اعلان کے ساتھ ہی سارے دنیا کے یہودیوں نے فلسطین کی طرف ہجرت کرنی شروع کر دی اور ان کی آبادی میں بے تحاشا اضافہ ہونے لگا۔ آخر 11 نومبر 1918 عیسوی کو پہلی جنگ عظیم کا خاتمہ ہوا، جس کے نتیجے میں خلافت عثمانیہ تاش کے پتوں کی طرح بکھر گئی۔ عراق، حجاز، فلسطین، اردن اور مصر وغیرہ پر برطانیہ کا قبضہ ہو گیا اور لبنان و شام پر فرانس کا قبضہ ہو گیا۔ فرانسیسی جنرل ہنری گورو دمشق پر قبضے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی کی قبر پر گیا اور اپنے بوٹ کا قدم ان کی قبر پر رکھ کر کہا، صلاح الدین ہم آ گئے، اور 1917 عیسوی میں برٹش جنرل ایلن بھی فاتحانہ انداز میں بیت المقدس میں داخل ہوا۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد انگریزوں نے شریف مکہ کو حجاز کا، اس کے بیٹے عبداللہ کو اردن کا اور دوسرے بیٹے فیصل کو عراق کا بادشاہ بنا دیا، لیکن یہ صرف کٹ پتلی حکمران تھے، اصل حکومت انگریز خود کر رہے تھے۔ اس دوران فلسطین میں یہودی دھڑا دھڑا آباد ہونے لگے اور برطانوی حکومت ہر طرح سے ان کی مدد اور حفاظت کرنے لگی۔ یہود و نصارہ کی سازشوں کے تحت 1947 عیسوی میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے دھاندلی سے کام لیتے ہوئے فلسطین عربوں اور یہودیوں میں تقسیم کر دیا۔ جب 14 مئی 1948 عیسوی کو یہودیوں نے اسرائیل کے قیام کا اعلان کر دیا تو پہلی عرب اسرائیل جنگ چھڑ گئی۔ اس جنگ کے نتیجے میں اسرائیلی فلسطین کے 78% رقبے پر قابض ہو گئے، تاہم مشرقی یروشلم، بیت المقدس اور غرب اردن کے علاقے اردن کے قبضے میں آ گئے۔ تیسری عرب اسرائیل جنگ جون 1967 عیسوی میں اسرائیلیوں نے بقیہ فلسطین پر بیت المقدس پر بھی تسلط جما لیا۔ یوں مسلمانوں کا قبلہ اول ہنوز یہودیوں کے قبضے میں ہے۔ یہودیوں کے بقول 70 عیسوی کی تباہی سے ہیکل سلیمانی کی ایک دیوار کا کچھ حصہ بچا ہوا ہے، جہاں 2000 سال سے یہودی زائرین آ کر رویا کرتے تھے، اسی لیے اسے دوار گریہ بھی کہا جاتا ہے۔ اب یہودی مسجد اقصیٰ کو گرا کر ہیکل تعمیر کرنے کے منصوبے بناتے رہتے ہیں۔ اسرائیل نے بیت المقدس کو اپنا دارالحکومت بھی بنا رکھا ہے، جس کی عالمی دہشت گرد امریکہ کے صدر نے بھی حمایت کر دی ہے اور اپنا سفارت خانہ بھی یہیں منتقل کر دیا ہے۔ آج مسلمانوں کے قبلہ اول پر دشمنان اسلام نے نہ صرف زبردستی قبضہ کر لیا ہے بلکہ اسے غیر متنازع علاقہ قرار دلوا رہے ہیں۔ امت مسلمہ کے لیے یہ متحد ہونے اور اٹھ کھڑے ہونے کا مقام ہے۔ دنیا بھر کے مسلم ممالک کو امریکہ اور یہودیوں کے حواریوں کے ساتھ سفارتی تعلقات قطع کرنے چاہئیں۔